अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं जमशेद और आप देख रहे हैं जमशेद अरेंज स्टूडियो यूट्यूब चैनल। और आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि बिग बैक जो कि आपको फुल एचडी हाई रेजोल्यूशन के अंदर स्टूडियो बैकग्राउंड देने वाला हूं। तो इसके अंदर जो है आपको पीएनजीज और स्टूडियो बैकग्राउंड और मुख्तलिफ किस्म के जो है बैकग्राउंड मिलने वाले हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और घंटे के निशान को दबाना ना भूलें। तो चलते हैं अपनी वीडियो को करते हैं शुरू। तो यहाँ पर मैं आपको इसका रिव्यू दे देता हूँ कि ये किस तरह के बैकग्राउंड है। तो ये देख सकते हैं आप, और ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और फुल एचडी हाई रेजोल्यूशन के अंदर, जैसा कि आप अपनी फ़ोटोग्राफी के अंदर इसको यूज़ कर सकते हैं और अपनी ग्राफिक डिज़ाइनिंग के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह के जो है बैकग्राउंड आपको कहीं से भी नहीं मिलने वाले। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखना है और इस वीडियो को जो है पासवर्ड प्रोटेक्टेड है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक बैकग्राउंड जो है सिलेक्ट करके यहाँ पर अपने अडोबी फोटोशॉप के अंदर ले लेता हूँ। तो मैं आपको जो है फॉर एग्जांपल इसके अंदर जो है आपको पिक ऐड करके दिखा देता हूँ कि किस तरह से ये बैकग्राउंड है। तो ये देखें कितना खूबसूरत, और जो है अब मैं आपको अपनी पिक जो है यहाँ पर ऐड करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर भी मेरी पड़ी है, तो यहाँ पर मैं देख लेता हूँ मेरी पिक कहीं पर भी पड़ी होगी इंशाअल्लाह जी। देख लेते हैं कहाँ पर पड़ी है। तो यहाँ पर पड़ी है मेरी पिक, ये पड़ी, ठीक है जी। तो इसको जो है मैं यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ। तो ये देख सकते हैं कितनी खूबसूरत, और ये देखें। और आप अपनी जो है एडोब फोटोशॉप के अंदर भी इनको यूज़ कर सकते हैं। तो कल मैंने जो है एक वीडियो अपलोड की थी, तो काफ़ी दोस्त कह रहे थे कि सर ये तो कंप्यूटर के लिए यूज़ होते हैं। भाई आप फोटोग्राफी के अंदर अपने मोबाइल के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं, और मोबाइल और जो है कंप्यूटर यूज़र भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो आप इस तरह से जो है इनको यूज़ कर सकते हैं और अपनी फ़ोटोग्राफी को और भी ज़्यादा बेटर बना सकते हैं, ठीक है जी। तो ये इस तरह से आप जो है इनकी मैनिपुलेशन भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको जो है रख देता हूँ। वीडियो को लाइक नहीं किया तो दोस्तों लाइक ज़रूर किया करें और अपनी सपोर्ट ज़रूर किया करें। आपके लिए इतनी मेहनत से वीडियोस जो है अपलोड करते हैं और आपके लिए इतना अच्छा डाटा जो है आपको प्रोवाइड करते हैं, तो आपका भी हक बनता है हमें जो है सपोर्ट करें। तो यहाँ पर इसको जो है मैं कर देता हूँ नॉर्मलाइज। इसके अंदर जो है काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत और अट्रैक्टिव जो है ये होते हैं। आप इन्हीं के थ्रू भी इनको यूज़ कर सकते हैं। तो जहाँ पर आपको बेस्ट लगे आप इसकी जो है यहाँ पर सॉफ्ट लाइट एंड इसकी फिल जो है हमने नॉर्मल कर देनी है, ठीक है। और इसको भी ओके लाइक दिस। तो ये देखिए कितनी अच्छी लुक बन चुकी है इसकी। तो अब ये नीचे वाला जो हिस्सा है हम इसको जो है इरेज कर देंगे। तो कुछ इस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं, अपनी फ़ोटोग्राफी को जो है और भी ज़्यादा बेटर बना सकते हैं, ठीक है। तो ये देखें कितना खूबसूरत लुक बन चुकी है ये हमारी पिक की। तो ये एक बैकग्राउंड फॉर एग्जांपल मैंने आपको समझाने के लिए ये चॉइस किया था, बट जो है आप एक और भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा और काफ़ी ज़्यादा बैकग्राउंड है। तो ये देख सकते हैं ये जैसे बैकग्राउंड है, यहाँ पर इसको मैं यहाँ पर कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये देखिए ये कल मैंने एक वीडियो अपलोड की थी स्काई बैकग्राउंड, जैसा कि आप ये ऊपर देख रहे हैं। तो आप इसका जो बैकग्राउंड है आप इसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका तरीक़ाकार भी मैंने बताया था पिछली वीडियो के अंदर, और एक और वीडियो मैंने स्नैपसीड के ऊपर भी बनाई थी। तो अगर आपने वो नहीं देखी तो लाजमी देख लीजिएगा कि मोबाइल यूज़र भी अपनी स्काई का बैकग्राउंड जो है रिप्लेस कर सकते हैं, और अडोबी फोटोशॉप वाले तो वैसे ही कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह जो है अडोबी 2021 के अंदर जो है उन्होंने एक मोस्ट फीचर दिया हुआ है कि आप उसके अंदर भी है आपको विदाउट एनी सिलेक्शन भी आप उसका स्कैन रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है। बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से, आपको 1% भी नहीं लगेगा कि ये रिप्लेस हुआ है। तो ये देख सकते हैं फुल एचडी हाई रेजोल्यूशन के अंदर ये बैकग्राउंड है, काफ़ी खूबसूरत। और जो है इस तरह के बैकग्राउंड में आपको और भी दिखा देता हूँ किस तरह से है ये। तो बहुत ही कमाल के और अमेजिंग अमेजिंग जैसे कहते हैं अमेजिंग बैकग्राउंड है आपके लिए।
تو یہ ایسا کہ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اسٹوڈیو بیک گراؤنڈ، یہ یلو کلر کا جو ہے اس کو ہم یہاں پر لے آتے ہیں، تو یہ دیکھیں یہاں پر اس کو میں جو ہے ایسے کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ کافی زیادہ خوبصورت اور جو ہے پروفیشنل لک دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھیں کچھ اس طرح سے آپ بنا سکتے ہیں اس کو بھی، تو یہ بیک گراؤنڈ بھی ایڈ کر سکتے ہیں اس کے اندر۔ تو یہ دیکھیں یہ میرا پیچھے والا بیک گراؤنڈ جو تھا وہ تھوڑا سا جو ہے اچھی طرح نہیں آ رہا، تو میں یہاں پر اس کو ایسے کر دیتا ہوں اور اس کو جو ہے میں بڑھا دیتا ہوں تاکہ یہ اور بھی زیادہ واضح لگ رہے، ٹھیک ہے۔ سافٹ لائٹ اوورلیز، تو یہ دیکھیں کتنا خوبصورت لگ رہا ہے۔ تو آپ اس طرح سے اپنی ویڈیوز کو جو ہے اپنی ویڈیو کے اندر یا اپنے فوٹوگرافی کے اندر ان بیک گراؤنڈ کو جو ہے یوز کر سکتے ہیں ایزیلی، اور باقی بیک گراؤنڈ کا میں آپ کو ریویو دے دیتا ہوں۔ یہ تقریباً 2000 پلس جو ہے یہ بیک گراؤنڈ ہے، اور یہ PNG لائٹس، ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھیں اور یہ ٹیکسٹ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور رسکی لائف، ٹھیک ہے، یہ ایویسم، اور جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کی ویڈیوز کے اندر یہ یوز ہوتے ہیں، تو کافی زیادہ یہ بیک گراؤنڈ یہ بھی بہت ہی اچھا بیک گراؤنڈ ہے۔ اس کے اندر آپ جو ہے اپنی فوٹو ایڈٹ کر سکتے ہیں، اور کافی زیادہ بیک گراؤنڈ ہے اس کے اندر، ٹھیک ہے۔ اور آپ ان کو یوز کر سکتے ہیں، اور جو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اس ویڈیو کو لازمی سے شیئر کیجیے گا۔ تو جسٹ جو ہے آپ کو میں ایک ایک کر کے ریویو دے دیتا ہوں ان کا، تو آپ دیکھتے جائیے کس طرح سے ہیں یہ، تو بہت ہی کمال کے ہیں۔ اور اس ویڈیو کا پاسورڈ جو ہے میں آپ کو دکھا دوں گا، اور آپ نے ویڈیو کو سکپ نہیں کیجیے گا۔ اگر آپ نے ویڈیو کو سکپ کر دیا تو آپ نے ان بیک گراؤنڈز کو بھی سکپ کر دیا، کیونکہ آپ کو یہ بیک گراؤنڈ کہیں سے بھی نہیں ملنے والے۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں کافی زیادہ خوبصورت اور اٹریکٹیو بیک گراؤنڈ۔ تو یہ دیکھیں گراس، جیسا کہ میں نے عید الاضحیٰ کے حوالے سے ویڈیوز بنائی تھی تو اس کے اندر میں نے یوز کیا تھا ان کو، تو یہ دیکھ سکتے ہیں کافی خوبصورت اور اٹریکٹیو بیک گراؤنڈ۔ تو یہ دیکھیں اور زیادہ خوبصورت، تو یہ فلاورز ہیں اس کے اندر PNG کے اندر، تو آپ ان کو بھی یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ دیکھیں اور یہ غبارے ہو گئے، اور یہ جو ہے میں اپنی ویڈیو کے اندر اپنی ایک فوٹو کے اندر میں نے اس کو یوز کیا تھا، تو کافی دوستوں نے پوچھا تھا کہ اس کی PNG جو ہمیں دے دیں، اور یہ بیک گراؤنڈ میں نے جو ہے اپنی فوٹو کے اندر ایڈ کیا تھا، اور یہ بھی میں نے یوز کیا تھا، ٹھیک ہے، لائک دس۔ اور یہ کافی کمال کے اور امیزنگ، اور یہ دیکھیں سب کچھ آپ کو PNG اور بیک گراؤنڈ فل HD کے اندر ملنے والے ہیں، اور اس پیک کے بعد بھی آپ کو بیک گراؤنڈ دینے والا ہوں انڈور اور آؤٹ ڈور کے حوالے سے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے اس طرح جو ہے آپ نے سپورٹ کرنی ہے، اور کیونکہ میں آپ کے لیے جو ہے اور بھی زیادہ بیک گراؤنڈ دینے والا ہوں۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں جیسا کہ آپ پوز لیتے ہیں کہ آگے سے جو ہے ایک اس طرح کی جالی ہوتی ہے آئرن کی، تو یہ لگا دی جاتی ہے، تو یہ فل HD ہائی ریزولوشن کے اندر ہے، اس کو جو ہے آپ یوز کر سکتے ہیں، اپنی فوٹو کے اندر لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ بھی کافی کمال کی ہے، امیزنگ۔ تو یہ دیکھیں اور یہ جو پتے ہوتے ہیں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کہیں عام درخت کے نیچے کھڑے ہوتے ہیں، یہ پتے گرے ہوتے ہیں، یہ اس جی کا کمال ہوتا ہے۔ تو یہ ہماری داڑھی ہوگی جیسا کہ ہم لکڑی لگاتے ہیں، تو یہ دیکھیں اور یہ فلاورز اینجلس، یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت امیزنگ۔ تو میں آپ کو جو ہے دکھا دیتا ہوں جلدی سے، کیونکہ ویڈیو زیادہ لمبی ہو جائے گی، تو اس لیے آپ بور نہ ہو جائیں، تو آپ کا خیال رکھنا پڑتا ہے۔ تو یہ جو ہے بلڈ، جیسا کہ آپ نے پکچرز کے اندر دیکھا ہوگا کہ ہمارے جو ہے پکچرز ایڈیٹنگ کے اندر بلڈ سے ہوتے ہیں، بٹ وہ جو ہے ایک پٹی باندھی ہوتی ہے، تو اس کے اوپر یہ PNG لگا دی جاتی ہے، تو ایسا لگتا ہے کہ پروفیشنل فوٹو جو ہے۔ تو یہ دیکھیں بہت ہی کمال کی اور امیزنگ یہ ڈیزائن اور بیک گراؤنڈ ہے، اور یہ دیکھیں تو جو مین چیز میں نے مینشن کی تھی اسٹوڈیو بیک گراؤنڈ، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کس طرح سے ہے، اور یہ سب PNG کے اندر ہے، آپ ان کو یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ لائٹس ہو گئی، اور یہ دیکھیں کافی کمال کے امیزنگ لائٹس ہیں، اور یہ ٹیکسٹ کیونکہ میں نے مینشن کیا تھا PNG اور بیک گراؤنڈ فل HD، تو وہ سب کچھ آپ کو اس ویڈیو کے اندر مل رہا ہے، ٹھیک ہے۔
تو کیونکہ کافی دوست ایسے ہوتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ تھمبنیل کچھ اور ہے اور ویڈیو کے اندر کچھ اور ہے، لیکن جو چیز ہم لکھتے ہیں وہی ہم آپ کو دیتے ہیں. سو ہم نے کوئی کسی کے ساتھ جو ہے ایسا نہیں کیا کہ ویڈیو کے اندر کچھ اور ہو اور تھمبنیل کے اوپر کچھ اور ہو. سو اینی وے، تو یہ دیکھ سکتے ہیں، تو یہ سب PNG کے اندر ہیں، آپ کو ملنے والے ہیں. تو آپ نے ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا. اگر آپ نے ویڈیو کو سکپ کر دیا تو آپ نے جو ہے بیک گراؤنڈ کی پیک کو بھی جو ہے آپ نے مس کر دیا. تو یہ تقریباً جو ہے کافی بڑی فائل ہے، تو آپ نے جو ہے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے. تو یہ رہے ہمارے اسٹوڈیو بیک گراؤنڈ. ٹھیک ہے، جیسا کہ آپ نے دیکھا ہوگا اسٹوڈیو بیک گراؤنڈ کے اندر فوٹو ایڈیٹنگ ہوتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ ہم بالکل پروفیشنل لیول کی ہوتی ہے ایڈیٹنگ. تو یہ دیکھیں کافی کمال کے امیزنگ ڈیزائن ہے. تو ان میں سے میں آپ کو کچھ کی جو ہے میں دکھا دیتا ہوں. جہاں پر یہ دیکھیں اور یہ دیکھیں اس کو میں جو ہے یہاں پر رکھ دیتا ہوں. ٹھیک ہے، اوکے، میں یہاں پر رکھ دیتا ہوں. تو جی ہاں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی امیزنگ اور کتنی اچھی لک بن چکی ہے. تو پاسورڈ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ اس کا پاسورڈ ہے. ٹھیک ہے، تو 2000 PNG. ٹھیک ہے، اور اینڈ بیک گراؤنڈ جمشید، یہ اس کا پاسورڈ ہے. نوٹ کر لیجئے کیونکہ آپ سے کوئی بھی مسٹیک ہو گئی تو یہ جو ہے اسمال میں ہے، آپ نے بالکل اسی طرح سے لکھنا ہے کیونکہ اسی کو میں نے کاپی کر کے اس کو زپ کے اندر کنورٹ کیا ہے. تو آپ نے اسی طرح سے جو ہے اس کو لکھنا ہے. تو یہ تھا اس کا پاسورڈ. تو آئی ہوپ آپ کو ویڈیو پسند نہیں ہوگی. ویڈیو پسند نہیں تو ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کریں، اور تاکہ آپ کو مزید آنے والی ویڈیوز جو ہے آپ سے مس نہ ہو.